अस्सलाम वालेकुम। सैयद ज़ुल्करनैन हैदर बुखारियात के साथ सबसे पहले हम बात करेंगे माहर एजाज अली राजू तरगड़ साहब के हवाले से। हराज ग्रुप के बेशतर दोस्तों ने पोस्टें लगाई हुई हैं और उन्हें खराज अकीदत पेश किया हुआ है, और बज़ाहिर जो है वो ये लगता है कि उन्हें बिठाने के लिए हराज ग्रुप जो है वो मुकम्मल तौर पे सोच चुका है कि अब मार एजाज अली राजू तरगड़ जो हैं वो बैठ जाएंगे और मार असगर हयात हराज साहब की वो सपोर्ट का ऐलान कर देंगे। जबकि मेरी कल बात हुई है, बल्कि आज भी बात हुई है मार एजाज अली राजू तरगड़ साहब से, तो उन्होंने बताया है कि वो अभी तक बाज़ाब्ता उम्मीदवार मौजूद हैं और वो मैदान सियासत में इंशाअल्लाह ताहाल उन्होंने कोई बैठने का कोई इरादा नहीं किया और वो उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं। लेकिन जो बुखारियात की इतलात हैं उसके मुताबिक ये है कि क्योंकि बैरिस्टर रज़ा हयात हराज साहब जो हैं उन्होंने एक फ़ैसला कर लिया है कि किसी भी सूरत पे सैयद हुसैन यानी गर्देजी को हराना है, तो उसकी जो पहली कड़ी है वो हमारे सामने इंशाअल्लाह कुछ दिन में आएगी। जो बुखारियात की खबर है कि मार एजाज अली राजू तरगड़ के साथ तहसील नाजिम का वादा कर दिया जाएगा और उन्हें मार असगर हयात हराज साहब के हक में बिठाने के लिए कोशिश की जाएगी। लेकिन जो मेरी इतला है वो उसके मुताबिक जो मार एजाज अली राजू तरगड़ के खैर खाहान हैं उन्होंने ये पैगाम मार एजाज अली राजू को दे दिया है कि वो मार साहब के इस वादे को लारा समझें जब तक कि मार साहब कोई बाज़ाब्ता ऐलान नहीं करते। यानी बैरिस्टर रज़ा हयात हराज साहब से मार एजाज अली राजू तरगड़ के खैर खाहान जो हैं वो ये चाहते हैं कि ज़िला नाजिम का अगर वो कोई कमिटमेंट करते हैं या तहसील नाजिम की कोई वो करते हैं कमिटमेंट, तो वो सबके सामने होनी चाहिए और उसको बाज़ाब्ता ऐलान होना चाहिए। अब देखने की बात है कि बैरिस्टर रज़ा हयात हराज जो हैं वो उस वादे को एक लारे की तरह ट्रीट करते हैं या ये वादा कभी वफा होगा। माजी जो है वो ये बताता है कि वादों की जो तकमील के हवाले से बैरिस्टर रज़ा हयात हराज साहब का ट्रैक रिकॉर्ड है उसके मुताबिक तो वो शायर का मिसरा याद आता है कि कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। अब इसी खबर की दूसरी जो कड़ी है उसके पर बात करते हैं कि आपने देखा होगा कि बैरिस्टर रज़ा हयात हराज साहब जो हैं उन्होंने अपने भाइयों के कागजात नामजदगी जमा करवाने के दौरान यहाँ मौजूदगी से कासिर रहे हैं। तो जो हमारी इतलात हैं उसके तहत बैरिस्टर रज़ा हयात हराज इलाके में मौजूद नहीं थे और आइंदा 48 घंटों के अंदर बैरिस्टर साहब की आमद का शेड्यूल जो है वो हराज ग्रुप के दोस्तों में जारी हो चुका है और कहा जा रहा है कि आइंदा 48 घंटों में रज़ा हयात हराज साहब पहुँचते ही सबसे पहले हराज ग्रुप के अकाबरीन जो हैं उनकी मीटिंग करना चाहते हैं और उसकी जो सबसे पहली कड़ी होगी वो होगी जो उम्मीदवारान हराज ग्रुप से ख्वाहिशमंद रहे हैं कि वो इलेक्शन लड़ें, उनको 1-on-1 उनके साथ मीटिंग की जाएगी और उन्हें विड्रा करवाने का जो है उनसे कोई वादा जो बारगेनिंग होगी वो की जाएगी और उसके बाद उसका यानी कि ऐलान करके बाज़ाब्ता और फिर जनाब असगर हयात हराज साहब जो हैं उनको बाज़ाब्ता हराज ग्रुप की तरफ से नामजद कर दिया जाएगा। लेकिन मैं वही कह रहा हूँ कि जो तमाम उम्मीदवारान हैं वो अब इस बात पे मुसर हैं कि कोई भी जो मीटिंग है वो 1-on-1 जो है वो ना हो और कमरे तक बात महदूद ना रहे, बल्कि इसे पब्लिक किया जाए जो भी कमिटमेंट हो। तो अभी तक बुखारियात के ज़राए जो है वो इसी बात को कन्फर्म कर रहे हैं। मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि राणा इरफान महमूद अगर स्क्रूटनी में क्लियर हो जाते हैं तो मार असगर हयात हराज साहब जो हैं उनको बैरिस्टर रज़ा हयात हराज साहब हर सूरत में राणा इरफान के हक में विड्रा करवाएंगे। मैं आज भी उस खबर पर मुसर हूँ और मैं आपको यकीन दहानी करवा रहा हूँ कि मेरी ये खबर जो है वो 101% दुरुस्त है और राणा इरफान महमूद साहब के हवाले से रज़ा हयात हराज साहब ने ये इस बात का इजहार किया है कुछ दोस्तों के दरमियान और वो इस बात पे ज़ोर दे रहे हैं कि राणा इरफान महमूद साहब की स्क्रूटनी जो है वो क्लियर होना ज़रा मुश्किल है, तो अगर वो क्लियर हो जाते हैं
تو سب سے پہلا قدم جو ہے وہ یہی اٹھایا جائے گا کہ مار اصغر حیات حراج صاحب کو رانا عرفان محمود کے حق میں وڈرا کروایا جائے گا۔ لیکن جو ماضی میں ہوا ہے ابھی حال ہی میں، یعنی کہ کچھ دن پہلے ماضی قریب کے اندر جو دیکھنے میں ملا ہے، اس کے مطابق یہی پتہ چلا کہ رانا عرفان محمود صاحب جو ہیں وہ قومی اسمبلی پر، کیونکہ انہوں نے کاغذات جمع کروائے تھے، تو ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ قومی اسمبلی کے کاغذات جو ہیں وہ ان میں کوالیفائی نہیں کر پائے تھے، جو ان کے بقایا جات ہیں، جو واجبات ہیں جو ادا کرنے ہیں، اس کے سلسلے میں شاید ان کو اس کا سامنا کرنا پڑے اپنی صوبائی سیٹ کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے بعد۔ جو اب سکروٹنی کا عمل شروع ہوگا اس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ رانا عرفان محمود ڈسکوالیفائی ہو جائیں، لیکن اگر وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوتے تو بخاریات کی خبر جو میں آپ کو بار بار تصدیق کر رہا ہوں کہ رانا عرفان محمود حراج گروپ کے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ اب یہاں پہ ایک اور بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ رانا عرفان محمود نے اپنے آفیشیل فیس بک پیجز جو ہیں ان کے اوپر تصاویر شیئر کر دی ہیں، جس کے اندر انہوں نے نون لیگ سے اپنا ایفیلیشن ظاہر کیا ہے، جبکہ جو قریبی ذرائع ہیں رانا عرفان محمود کے، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ رانا عرفان محمود کے آفیشیل پیجز نہیں ہیں، اور تاحال رانا عرفان محمود نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ وہ کس ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے۔ رانا عرفان محمود اگر حراج گروپ کی طرف سے آئیں گے تو کبھی امید ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ آزاد الیکشن لڑیں گے، اور اگر وہ حراج گروپ کے امیدوار کے طور پہ سامنے نہ آئے تو یقیناً وہ نون لیگ کا ٹکٹ لیں گے اور نون لیگ کے پلیٹ فارم پہ وہ الیکشن لڑیں گے۔ یہاں پہ میں ایک اور بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اگر رانا عرفان محمود جو ہیں ان کی اسکروٹنی کلیئر ہو جاتی ہے تو مولانا عبدالخالق رحمانی صاحب ان کے قوی چانسز ہیں، قوی امکانات ہیں کہ وہ رانا عرفان محمود کی سپورٹ کا اعلان کریں، لیکن یہ غیر حتمی ہے کیونکہ مولانا عبدالخالق رحمانی صاحب جو ہے وہ ماضی میں بھی الیکشن لڑتے رہے ہیں اور ان کا خاصا ووٹ بینک ہے جو ماضی کے الیکشنوں کے ریزلٹس میں ہم انہیں دیکھتے رہے ہیں۔ ارشد سنگا جو کہ امیدوار ہیں صوبائی اسمبلی سے جماعت اسلامی کے پلیٹ فارم سے، ان کی ملاقات ہوئی ہے سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ سے۔ سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ نے حاجی ارشد سنگا کے پیٹرول پمپ پہ تشریف لا کر ارشد سنگا سے ملاقات کی، اور ان کے آفیشیل پیج کے اوپر اس طرح کا تاثر دیا گیا کہ جیسے ان دونوں امیدواران کے درمیان کوئی فیصلہ ہونے جا رہا ہے، کچھ ان کے درمیان اشتراک ہونے جا رہا ہے، لیکن کچھ ہی دیر بعد حاجی محمد ارشد سنگا نے اپنی وال پر پوسٹ لگا دی کہ وہ باضابطہ امیدوار ہیں اور انہوں نے کسی کے حق میں نہیں بیٹھنا۔ یا میں یہ چیز بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ارشد سنگا جو ہیں وہ کبیر والا شہر کے ایم پی اے کے امیدوار کے طور پہ سامنے آئے ہیں، اور ان کا یہ موقف ہے کہ میں کبیر والا شہر کا ایم پی ہوں، اور غریبوں کا انہوں نے اپنے آپ کو امیدوار ظاہر کیا ہے، اور یہاں دیکھنے میں بھی آ رہا ہے کہ ارشد سنگا ایک ابھرتے ہوئے نوجوان شخصیت جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ لیکن یہاں میں اس تاثر کو زائل کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سید گروپ کی نقصان کرنے کے لیے میدان عمل میں آئے ہیں، بیسکلی ارشد سنگا کا جو الیکشن لڑنے کا پلان ہے، جو ان کا مینیفیسٹو ہے، وہ اس سسٹم کے خلاف ہے۔ گو وہ سید گروپ ہوں یا حراج گروپ، انہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ موجودہ نظام کے خلاف نکلے ہیں اور وہ پرعزم ہیں الیکشن لڑنے کے لیے۔ میں ایک اور بات جو ہے وہ بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مخدوم محمد باقر گردیزی صاحب نے اپنا موقف دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ مخدوم محمد باقر گردیزی صاحب کی سپورٹ مخدومہ سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ کی حد تک ان کے ساتھ ہے، اور وہ سید گروپ کے اندر موجود ہیں اور وہ سید گروپ کا ہی حصہ ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو سپورٹ ہے یہ صرف سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ کی حد تک ہے۔ اگر کل کو اس کا مطلب جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کل کو کوئی سینیریو ایسا بنتا ہے کہ سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ امیدوار نہیں رہتی تو وہ سید گروپ کے مخالف نہیں ہیں، یا ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف سیدہ روبینہ گردیزی صاحبہ کی حد تک انہوں نے
الیکشن میں ان کی سپورٹ کرنے کا اعلان کیا ہے، باقی وہ سید گروپ کے ساتھ ہیں۔ آخر میں بات کرنا چاہوں گا کہ فیس بک پر مجھے ایک فیس بک کی مجاہد نے لکھا کہ میں سید گروپ سے پیسے لیتا ہوں اور یہ ویڈیوز بناتا ہوں۔ تو میری جان، میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ سید حسین جہانیہ کے مزاج سے واقف ہیں وہ یہ سمجھ لیں کہ عمران خان کی طرح سید حسین جہانیہ گردیزی صاحب بھی جو ہیں ان سے کوئی رقم جو ہے وہ نہیں ملتی، جس طرح عمران خان کے پاس جانے پر چائے کا کپ بھی نہیں ملتا۔ لیکن حسین جہانیہ گردیزی صاحب کی یہ کرم نوازی ہے کہ جس طرح تمام لوگوں کو چائے مل جاتی ہے، اسی کے اندر مجھے بھی چائے مل جاتی ہے، لمبے پانی والی چائے جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ اس کی میں قسم نہیں دیتا، لیکن پیسے شیسے حسین جہانیہ گردیزی سے کوئی نہیں ملتے۔ باقی اگر میری جان آپ کے لیے میری دروازے کھلے ہیں، اگر کوئی ڈیل بنتی ہو تو حراج گروپ سے ضرور کروا دیں، تو شاید کوئی میں اپنا پروگرام جو ہے وہ بدل ہی لوں۔ بہت شکریہ، آپ میرے ساتھ رہیے گا، آپ کو انشاءاللہ میں روز نئی خبر دیتا رہوں گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔